और इसी रूस यूक्रेन युद्ध से जुड़ी एक और बेहद अहम और बड़ी खबर आ रही है। रूस ने कहा है कि यूक्रेन डर्टी बम का इस्तेमाल कर सकता है। रूस के रक्षा मंत्री सर्गेई शोइगु ने बार बार ये बात कही है। रूस का कहना है कि यूक्रेन अपनी ही जमीन पर डर्टी बम का इस्तेमाल कर सकता है, यानी वो एक परमाणु धमाका। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आप तमाम उम्मती को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दा नशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन शैतानों की शैतानी से, इन मरणों की बलामत से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन मामलिंचरों की मामलिंचिंग से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से, इन दहशतगर्दों की दहशतगर्दी से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबाद से, हर शर से आप लोगों को महफूज रखे। बहरहाल आपने ये सुना, कुछ 20 सेकंड का मैंने इसलिए रखा था कि आप लोग सुनो, जानो आज दुनिया कहाँ पहुँच चुकी है। हमारे देश में तो ये अत्याचार ये लोग जो कर रहे थे और जो इनका साथ दे रहे थे, जो इनकी हाँ में हाँ मिला रहे थे, आज उनकी ये हालत अल्लाह सुब्हाना ताला कर चुके हैं। ये घर के ना घाट के बीच अधर के हो गए ये लोग। वो मिसरा मशहूर है ना, घर का कुत्ता क्या ना घर का ना घाट का, यानी बीच अधर के हो चुके हैं। बहरल के मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, आप लोगों को ये बताना बहुत ज़रूरी था। इस वक्त यूक्रेन बर्बाद हो चुका है, तबाह व ताराज हो चुका है। इसके पीछे जितने हाथ थे, जितने लोग थे, वो सब लोग फट के हाथ हटा चुके हैं और वो लोग हथियार डाल चुके हैं। उसकी वजह आप लोगों को ये पता है, रशिया ने बिल्कुल तबाही मचा रखी है। यूक्रेन के अंदर तबाही मचा रखी है, बर्बाद हो चुका है यूक्रेन। अभी किधर से भी उसको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा, इसलिए ये करने जा रहा है, उन्हें गलत काम करने जा रहा है अपनी खुद की सरजमीन पे, अपनी खुद की कंट्री में, अपनी खुद की कंट्री में, अपनी खुद की सरजमीन पे एटमी हथियार, एटमी ताकत, एटमी बम को फाड़ने के चक्कर में। यानी ये एक अंदाजा लगा सकते हैं आप, सिर्फ यूक्रेन नहीं, यूक्रेन के आसपास के जितने भी हैं कंट्री हैं, यहूदिया तबाह बर्बाद हो जाएंगे। इनके आने वाली 15-20 साल के बाद की भी नस्लें ऐसी पैदा होगी जो हम सोचते भी हैं तो आंख पे कांटे चढ़ जाते हैं, आंख पे कांटे आ जाते हैं। एक तबाहकुन मराहल में दाखिल हो चुके हैं यूक्रेन और रशिया की लड़ाई, क्योंकि अभी यूक्रेन को इज्जत बचाने के लिए कुछ भी नहीं रहा, लेकिन वो सोचता ये है कि मैं गया तो गया, साथ में आस पास के भी लेके जाऊंगा। ये रहती है कमजोर पने की अलामत, ये रहती है कमीने पने की पहचान। जो मैं बता चुका हूं आप लोगों को, यूक्रेन एक ऐसा दाग, एक ऐसा धब्बा है जो एक अल्लाह सुब्हाना ताला ने तबाह बर्बादी के लिए लानत भेज चुके हैं। अल्लाह लानत आपने सुना होगा, ये सिर्फ इसके लिए आयद है, फिल वक्त के लिए। ये आयद और दूसरों के ऊपर भी हो सकती है आगे चल के, लेकिन फिल वक्त यानी वो ये धमकी दे चुका है कि मैं मरा साथ में जो है सो आड़ोस पड़ोस को भी लेके जाऊंगा। लेकिन उससे फ़र्क दूसरों को, यानी मिसाल के तौर पे तुर्की है या अपने हमसाया ममालिक है, उनको नहीं पड़ेगा, इसराइल को पड़ेगा, अमेरिका को पड़ेगा, फ्रांस को पड़ेगा, जर्मन को पड़ेगा, और जितने ये मुस्लिम ममालिक, मुस्लिम दुश्मन है, वो सब तबाह बर्बादी के गगार पे है। ये चेतावनी दे चुका है रशिया। अब ये लोग खुद जो अभी तक इसकी सपोर्ट कर रहे थे, साथ दे रहे थे, इसको नष्ट करने की मंसूबाबंदी चल रही है, उसके ऊपर मीटिंगें चल रही। जो होता सो होने दो, लेकिन आप लोग जानना, आप लोग सुनना और आप लोग समझना, आप लोग सावधान होना बहुत ज़रूरी है। तो मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, जितने उधर रहने वाले आसपास के लोग जो मेरे को वॉच करते हैं, जो मेरे वीडियोस देखते हैं,
ان سب کے لیے ہماری نیک تمنائیں آپ لوگوں کے ساتھ ہے. ہم دعا کریں گے کہ اللہ اپنے حفظ و امان میں رکھے, اللہ اپنی حفاظت میں رکھے, ہر آبا سے آپ لوگوں کو محفوظ رکھے, اللہ اپنی حفاظت میں رکھے. سب سے پہلے یہ چیز تو ہم نے ثابت بھی کر چکی ہے, بتا بھی چکی ہے, اور انشاءاللہ تعالی آپ لوگوں کے لیے دعاگار رہیں گے ہم. لیکن یہ کبھی بھی ہو سکتا ہے بھائی, اور اگرچہ اس کو یہ پڑوسی ممالک جو اس کا ساتھ دیے ابھی تک ابھی نشت نہیں کرے اگرچہ, تو اس کا خمیازہ ان کو بھی بھگتنا پڑے گا. اور آنے والی نسلیں 20-25 سال تک, میں بتا رہا ہوں, یروشلم کا جو حال ہوا تھا نا, یروشلم سے بدتر حال ہوگا, کیونکہ اس سے بھی خطرناک ہے اس کے پاس, اس سے بھی خطرناک ہے اس کے پاس وہ پٹاخہ, جو پٹاخے کے بارے میں ہم سوچتے بھی ہیں تو ہماری راتوں کی نیند حرام ہو جاتی ہے, کیونکہ ہم جانتے ہیں, ہم سمجھتے ہیں کہ اس سے کیا فرق پڑ سکتا ہے دنیا کو. اور یہ صرف یہ اڑوسی پڑوسی ممالک تو خیر برباد ہوں گے ہی ہوں گے, اس کا اثر ساری دنیا میں بھی ایک ایسا وائرس نازل ہو جائے گا جو آپ لوگ کو اچھی طرح پتہ ہے, کرونا نام کی ایک آب و ہوا آئی تھی, اس سے خطرناک ہوا رہے گی. اور یہ ہونے والے جو عورتیں جو حمل سے جو رہتی ہے, پیٹ سے جو رہتی ہے, ان کے لیے بھی یہ خطرناک ہے, ان کے لیے بھی یہ صحیح نہیں ہے. یہ آپ لوگوں کو بتانا بہت ضروری تھا, جو آپ لوگوں کو میں بتا رہا ہوں. تو میرے عزیز دوستو, میرے بھائیوں, آپ لوگوں کو خیر اس سے بچنے کے لیے, اس آب و ہوا سے, اور یہ اگرچہ ویسا خدا رہا اگرچہ انہیں پھاڑ دیا, پٹاخہ پھوڑ دیا, تو اس سے بچنے کے لیے, اس کی آب و ہوا سے, یہ وائرس سے, اس کا علاج بتاؤں گا میں. لیکن ابھی وقت نہیں آیا, وہ آئے گا تو انشاءاللہ تعالی میرا انتظار کریے. اور برابر آپ لوگوں کو ایک ایسا ایک ہلکا, ہر گھر میں رہتا ہے نسخہ, وہ ہر گھر میں رہتا ہے نسخہ, وہ نسخہ آپ لوگوں کو بتایا جائے گا تاکہ آپ لوگ اس سے استفادہ ہو سکے, آپ لوگ اس سے فائدہ اٹھا سکے, تاکہ یہ چیز اگرچہ میں بتاؤں گا تو یہ آپ لوگ ابھی سے استعمال کریں گے, اس لیے وہ غیر مناسب ہے. وقت آنے سے پہلے اگرچہ یہ استعمال کر لے تو یہ واجب نہیں ہے, یہ درست نہیں ہے, اس لیے میں ٹھہر کے آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں. تو انشاءاللہ تعالی وہ بھی بتاؤں گا میں, اور اللہ سے ہم دعا گاہ ہیں کہ اللہ جو ہے سو اس مسئلے کا حل خیر خوبی سے کرے, اللہ اپنی حفاظت میں رکھے ہم سارے لوگوں کو. بہرحال میرے عزیز دوستو, میرے بھائیوں, نمازوں کی پابندی کرو, ماں باپ کی خدمت کرو, بڑوں کے احکام پہ عمل کرو, اور اپنے اس بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھو, کیونکہ آپ لوگوں کی دعاؤں کا طلبگار ہے آپ کا یہ بھائی, آپ کا یہ بھائی آپ لوگوں کی دعاؤں کا طلبگار ہے. بہرحال کیف آپ لوگ فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے, انشاءاللہ تعالی اللہ خیر کا معاملہ کرے گا. یہ آپ لوگوں کو ساودھان کرنا بہت ضروری تھا, اور یہ خبر بتانا بہت ضروری تھا کہ حالات اتنے خطرناک ہو چکے ہیں جو میں الفاظوں میں بیان نہیں کر سکتا. صرف اللہ سے ہاتھ اٹھا کے دعا کر سکتے ہیں کہ اللہ خیر کا معاملہ عطا کرے اور ہماری حفاظت فرمائے, اللہ اپنے حفظ و امان میں رکھے, اللہ ہر آبا سے ہم کو محفوظ رکھے, ہر تنگ نظری سے ہم کو محفوظ رکھے, خاص کر ان جاہلوں کی جاہلیت سے ہم کو محفوظ رکھے, اس تنگ نظری سے ہم کو محفوظ رکھے, ان فرقہ پرست طاقتوں سے ہم کو محفوظ رکھے, اللہ اپنی حفاظت میں رکھے. بہرحال کیف آپ لوگ بھی دعا گاہ ہو جائیے, دعا کیجئے کہ اللہ قبول کرنے والے ہے, کیونکہ وہ راشد ہے, وہ باسط ہے, وہ جبار ہے, وہ ستار ہے, وہ غفار ہے, کیونکہ وہ کریم ہے, وہ رحیم ہے. جب ان کی ہمارے اوپر عنایت کریم نازل ہو جائے گی تو انشاءاللہ تعالی ہم کو کوئی چیز نہیں چھین سکتی. یہ تو ایک حقیقت ہے, یہ ایک درست ہے, لیکن پھر بھی غفلت نہیں برتنا, غفلت برتنا نہیں ہے. بہرحال کیف میرے عزیز دوستو, میرے بھائیوں, آپ لوگ سب نمازوں کی پابندی کرو, کیونکہ حالات بڑے پیچیدہ ہیں, حالات بڑے خطرناک ہیں, حالات ہوائیں ایسے رخ بدلے ہیں, جو ہم کو مٹانے نکلے تھے آج وہ خود مٹ رہے ہیں, جو ہم کو دبانے نکلے تھے وہ خود دب رہے ہیں, جو ہمارے لیے جو ہتھ کنڈے استعمال کرے تھے آج وہ ہتھ کنڈوں میں خود پھنس رہے ہیں. یہ اللہ کی لعنت ہے. اسی لیے کہتے ہیں اللہ کی لاٹھی میں آواز نہیں ہوتی, جب وہ گرجتی ہے
تو ایسے ہی برستی ہے جس طریقے سے برس رہی ہے. ان کے فلسفے ختم ہو جا رہے ہیں, ان کی کائنات ختم ہو جا رہی, ان کا وجود ختم ہو جا رہا, یہ نست نابود ہو رہے ہیں, یہ برباد ہو رہے ہیں. ابھی وقت ہے, سنبھل جاؤ, سدھر جاؤ. جو ہم مسلمانوں کو اور اسلام کو مٹانے کی بات کرتے ہیں, تمہاری وہ اوقات نہیں ہے. جب جب اسلام کو مٹانے کی سازش کرے ہے, نسلیں مٹ چکی ہے, نسلیں ختم ہو چکی ہے, اس لیے تمہاری اوقات نہیں ہے. یا اللہ میرے عزیز دوستوں, میرے بھائی, منظم رہیے, متحد رہیے, اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھے, نمازوں کی پابندی کریے. سلام.